صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ناظرین, سردی کا موسم ہے. اس سردی کے موسم کو کس طرح ہم اپنے لیے نیکیوں بھرا موسم بنا سکتے ہیں؟ منقول ہے کہ سردی کے موسم میں لوگوں پر, غریبوں پر سردی کم کرنے والی اشیاء ایثار کرنا بڑی فضیلت کی بات ہے. اگر ہم غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں, جی ہاں, دنیا میں اگر غور کریں تو لاکھوں افراد ایسے ہوں گے جو بیچارے سردیوں میں چٹھرتے رہتے ہیں. ان کے پاس سردی سے بچنے کے لیے گرم کپڑے نہیں ہوتے, کچھ کے پاس لحاف نہیں, تو کسی کے پاس سویٹر نہیں, کہ گلوز نہیں لے پاتا. جو امیر لوگ ہوتے ہیں یا پیسے والے ہیں, صاحب حیثیت ہیں, جنہیں اللہ نے نوازا ہے, وہ تو ہر سال ہی صرف نیا کے نام پر اپنی چیزیں تبدیل کر لیتے ہیں کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن ایسے غریب بے شمار ہیں کہ نہیں لینا تو دور کی بات, ان کے پاس پچھلے سال کی بھی موسم سرما کی حفاظت کے لیے کوئی چیز نہیں ہوتی. رشتہ داروں میں غور کیجئے, دوست احباب میں غور کیجئے, اپنے ہمسایوں میں غور کیجئے, اور دیکھیے کہ کون ایسا شخص ہے, ہو سکتا ہے سفید پوش ہونے کی وجہ سے وہ اظہار نہ کرتا ہو, لیکن اس کے بچے بیچارے رات ٹھٹر ٹھٹر کر گزارتے ہیں. اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے اور سردی کے اس موسم میں اس طرح سے ایثار کر کے اور لوگوں کی ضرورت پوری کر کے اللہ پاک ہمیں بھی ثواب کمانے کی توفیق عطا فرمائے.